صلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وما والنبیین والصدیقین والشہداء والصالحین حسنین کریم مہن دے نانا جان دی اے شان ہے کہ سونا جدوں چاہے جس ویلے چاہے جس وقت چاہے جے تے چاہے مہربانی کر جاوے پابندی کوئی نہیں ان کے دربار سے ہم نے جبھی پنج تن کے وسیلے سے مانگا مانگا پنج تن کے وسیلے سے مانگا مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں نور مصطفیٰ کی پیدائش سے لے کر ولادت مصطفیٰ تک کیا کوئی ایسا لمحہ آیا کہ جو حضور کا بہتر نہ تھا ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما جو دعوی نبوت آج کرے آج سے پہلے کر چکا ہے محمد کریم کے بعد یا قیامت تک کرے گا وہ نہ صرف دجال ہے جھوٹا ہے کافر ہے زندیق ہے مرتد ہے بے ایمان ہے احباب ذی وقار ہمارا یہ ایمان و عقیدہ ہے کہ حضور خاتم النبیین ہیں ان کے بعد جو بھی یہ دعوی نبوت کرے گا وہ کافر تو ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا رب کعبہ کی قسم میری آنکھوں نے دیکھا اور میرے کانوں نے سنا اس آستانِ عالیہ پر نہ کوئی غیر شرعی مسئلہ ہے نہ غیر شرعی کام ساڈا تے عقیدہ ہی ہووے کہ اسی پہلے اللہ نو وعدہ لا شریک من دیا تے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ دا آخری نبی من دیا ساڈا تے عقیدہ ہے خاتم النبیین تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس یہ ہے کہ میرے آقا جب مکہ سے ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لائے تو جو حضور کو دیکھتا وہ مسلمان ہو جاتا در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے دیکھ لینے مدینے چلے جائیے چاہ